ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم وابصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله یہ سروری ہے بلا کیا سکندری کیا ہے یہ سروری ہے بلا کیا سکندری
क्या है ये सरवरी है बला क्या सिकंदरी क्या है दरे नबी का गदा हूँ मुझे कमी क्या है दरे नबी का गदा हूँ मुझे कमी क्या है और फिदा न हो जो नबी पर वो उम्मती क्या उनके वो आदमी क्या है और नबी की शान करीमी न मानने वालों नबी की शान करीमी न मानने बस इतना बता दो कि काफिरी क्या है मुझे बस इतना बता दो कि काफिरी क्या है दरे नबी का गदा हूँ मुझे कमी क्या है और बड़ा करम है नियाजी मदीने वाले का बड़ा करम है नियाजी मदीने वाले करम न हो जो नबी का तो जिंदगी क्या है करम न हो जो नबी का वो जिंदगी क्या है दरे नबी का गदा हूँ मुझे कमी क्या है सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसलम अलैका या हबीब अल्लाह। हाजरी के हवाले से दो अशार हुक्म दिया है। ज़हे मुकद्दर हुजूरे हक से सलाम आया झुकाओ नजरें बिछाओ पलके अदब का आला मकाम आया
झुकाओ नजरें बिछाओ पलके अदब का आला मकाम आया ज़हे-ए-मुकद्दर ये कौन सर से कफन लपेटे चला है उल्फत के रास्ते पर ये कौन सर से कफन लपेटे चला है उल्फत के रास्ते पर फरिश्ते हैरत से तक रहे हैं ये कौन जी है तेरा आया फरिश्ते हैरत से तक रहे हैं ये कौन जी है तेरा आया ज़हे मुकद्दर ये कहना आका बहुत से आशिक तड़पते से छोड़ आया हूँ मैं ये कहना आका बहुत से आशिक तड़पते से छोड़ आया हूँ मैं बुलावे के मुन तज़िर है लेकिन न सुबह आया न शाम आया बुलावे के मुन तज़िर है लेकिन न सुबह आया न शाम आया ज़हे-ए-मुकद्दर हुज़ूरे हक से सलाम आया पयाम आया झुकाओ नजरे बिछाओ पलके अदब का आला मकाम आया ज़हे-ए-मुकद्दर सल्लु वसल्लम अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दुरूद अकबर की एक फसल तिलावत की जाएगी उससे कबल हम अस्माउल हुस्ना शरीफ तिलावत करेंगे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم والمالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار البغاء الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط القافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباصي الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد
الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المقصي المبدي المعيد المحيي المنيت الحي القيوم الماجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامي الغني المغني المانع الضار النافع النور الغادي البديع الباقي الوارس الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الحمد لله درود اکبر کی دوسری فصل کی تلاوت کی جائے گی کہ جس میں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کو ناموں سے پکارا جا رہا ہے اس میں ایک درود شریف کی تکرار کی جاتی ہے اللہم صلی علی محمد یہ تو الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ سب کو ہی آتا ہوگا تو وہ میرے ساتھ ضرور اس درود شریف کی تکرار کریں عربی پڑھنا جانتے ہوں اگر تو عربی بھی آگے میرے ساتھ مل کر پڑھ سکتے ہیں کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کو مختلف ناموں سے پکارا جا رہا ہے یہ وہ نام ہیں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں بڑے مقبول ہیں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے ہم پھر اس کے بعد جب حضرت کے ساتھ دعا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی ہماری دعاؤں کو جلد قبول فرمائے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المسلمين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الجاهدين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد المن اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المنفقين اللهم صل على محمد سيد المخلصين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد القائفين اللهم صل على محمد سيد اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراقين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد المريحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المبشرين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد المفروحين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد الملبين اللهم صل على محمد سيد الملهمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد المبرهنين اللهم صل على محمد سيد المتعظين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد المنقلين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد الصامتين اللهم صل على محمد سيد المخبتين اللهم صل على محمد سيد السامحين اللهم صل على محمد سيد البائدين اللهم صل على محمد سيد
سيد المدفرين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد العالمين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الذاكرين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المهتدين اللهم صل على محمد سيد الفاتحين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد السالكين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد الربانيين اللهم صل على محمد سيد الطائفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد الخاشعين اللهم صل على محمد سيد القادئين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد الراجين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين اللهم صل على محمد سيد البارين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد الواقفين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الآمرين اللهم صل على محمد سيد الناهين اللهم صل على محمد سيد الأولين اللهم صل على محمد سيد الآخرين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد الأميين اللهم صل على محمد سيد الأصلحين اللهم صل على محمد سيد الأملحين اللهم صل على محمد سيد الآقلين اللهم صل على محمد سيد الأعدلين اللهم صل على محمد سيد الأفضلين اللهم صل على محمد سيد الأقربين اللهم صل على محمد سيد الأفقهين اللهم صل على محمد سيد الأشجعين اللهم صل على محمد سيد الأطهرين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الأصدقين اللهم صل على محمد سيد الأرشدين اللهم صل على محمد سيد الألطفين اللهم صل على محمد سيد الأنجبين اللهم صل على محمد سيد الأكرمين اللهم صل على محمد سيد الأشرفين اللهم صل على محمد سيد الأنبياء اللهم صل على محمد سيد الأصفياء اللهم صل على محمد سيد الأولياء اللهم صل على محمد سيد العلماء اللهم صل على محمد سيد الفقهاء اللهم صل على محمد سيد الفصحاء اللهم صل على محمد سيد البلغاء اللهم صل على محمد سيد النصحاء اللهم صل على محمد سيد الخطباء اللهم صل على محمد سيد الصلحاء اللهم صل على محمد سيد العلماء اللهم صل على محمد سيد الحكماء اللهم صل على محمد سيد الهنفاء اللهم صل على محمد سيد السعداء اللهم صل على محمد سيد الشهداء اللهم صل على محمد سيد الشرفاء اللهم صل على محمد سيد الكبراء اللهم صل على محمد سيد الكرماء اللهم صل على محمد سيد الرحماء اللهم صل على محمد سيد الغرباء اللهم صل على محمد سيد الزرفاء
اللهم صل على محمد سيد النقباء اللهم صل على محمد سيد النجباء اللهم صل على محمد سيد الأخلاء اللهم صل على محمد سيد الأحباء اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المهللين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد المفضلين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد المقبلين اللهم صل على محمد سيد الممكنين اللهم صل على محمد سيد السياحين اللهم صل على محمد سيد المقصدين اللهم صل على محمد سيد المريدين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد القانئين اللهم صل على محمد سيد المحدثين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد الأرقعين اللهم صل على محمد سيد الأنبرين اللهم صل على محمد سيد المحمودين اللهم صل على محمد سيد المخلوقين اللهم صل على محمد السيد المصطفى اللهم صل على محمد السيد المرتضى اللهم صل على محمد السيد التهامي اللهم صل على محمد السيد الحجازي اللهم صل على محمد السيد القرشي اللهم صل على محمد السيد الحرمي اللهم صل على محمد السيد الزكي اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد المتعلمين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد النافعين اللهم صل على محمد سيد المستغيثين اللهم صل على محمد سيد الأسمعين اللهم صل على محمد سيد المذكرين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الراشدين اللهم صل على محمد سيد الأورعين اللهم صل على محمد سيد المستغفرين اللهم صل على محمد سيد المستزهرين اللهم صل على محمد سيد ولد آدم اللهم صل على محمد البشير والنذير اللهم صل على محمد المكي والمدني اللهم صل على محمد النبي العربي اللهم صل على محمد النبي التقي اللهم صل على محمد النبي قاتم النبيين اللهم صل على محمد الرسول رب العالمين يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند غلول الحادث الأمامي يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند غلول الحادث الأمامي يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك قائد أولو للغادس أمام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل نيم وليدي فرسول الله جاه قبي إذا الكريم تجلى باسم متقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك
का इल्म लौहे वल कलामी मौलाया सल्ले व सल्लम दाइमन अबदन आला हबीबिका खैरुल खल्क कुल इहिम या नफ्सु ला तक़नति मिन ज़ल्लति عظمت إن القبائر في الغفران قل لامامي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل إيهم لا ولا رحمة ربه لا يقسم وتأتي على حساب الأسيان في قسامي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل إيهم يا ربي واجعل رجاني غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منقرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل إيهم والطب عبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعو للأهوال يا عظيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل إيهم وزل صحب صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومستجيب مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل إيهم والأهل وصحب ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل إيهم ما رناها أذابت البني ريح سبع وعترى والإيسى هاد العيس بنغم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل إيهم ثم الرضا عن أبي بكر وعمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل إيهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا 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 واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم
الكرامي مولايا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاغفر لنا شديدا فاغفر لقارئها سألتك الخير يا ذا الجود والكرام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي جمعت طلبنا منك مغفرة وحسن خاتمة يا مبدي النعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بجاه من بيته في طيبة حرام وعشمه قسم من عظم القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدي وفي خاتم مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم أبياتها قد أتت ستعين ماميات فرج بها كربنا يا واصي الكرام أبياتها قد أتت ستعين ماميات نرج بها بيتنا يا واصي الكرام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه. ایک نعت شریف کے اردو نعت شریف کے دو اشعار پڑھتا ہوں اس کے بعد حضرت بھی آپ کو کچھ کلام سنائیں گے اس دوران حضرت صاحب تشریف لے آئیں گے اس سے قبل ہم ایک اردو نعت کے اشعار پڑھتے ہیں مدینہ شریف کے حاضری کے متعلق صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ شاہوں سے ملا ہے نہ سکندر سے ملا ہے اللہ کا عرفان مقدر سے ملا ہے اور جس کو بھی ملا ہے مقدر سے ملا ہے ارے ہم کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے پڑھی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ
तू शम रिसालत है, आलम तेरा परवाना। तू शम रिसालत है, आलम तेरा परवाना। चेहरे से निकाब उठे जो साकी कौसर के, चेहरे से निकाब उठे हर दिल बने मैं खाना, हर आँख वो पैमाना, हर दिल बने मैं खाना, हर आँख वो पैमाना। तू माँ है नबूवत है, ए जलवाए जाना। संगे दर जाना पर करता हूँ जबी साई, संगे दर जाना पर करता हूँ जबी साई। सज दाना समझ न जदी, सर देता हूँ नजराना। सजदाना समझ न जदी, सर देता हूँ नजराना। तू मांगे नबूवत है, ए जलवाए जाना ना। गे पढ़ के यहाँ पहुँचा, मर मर के इसे पाया। गे पढ़ के यहाँ पहुँचा, इसे पाया। छूटे न इलाही अब, छूटे न इलाही अब, संगे दर जाना ना। तू मांगे नबूवत है, ए जलवाए जाना ना। खाते ये तेरे डर का, पीते ये तेरे काते तेरे दर का, पीते हैं तेरे दर का। पानी है तेरा पानी आका, पानी है
तेरा पानी, दाना है तेरा दाना, तू माँ है नबूवत है, ए जलवा जानाना, सरकार के जलवों से रोशन है दिले नूरी, सरकार के जलवों से रोशन है दिले नूरी, सरकार के जलवों से रोशन है दिले नूरी, जलवे तेरे बस जाए, आबाद हो वीराना, जलवे तेरे बस जाए, आबाद वो वीराना, तू शम मेरे सालत है, आलम तेरा परवाना, तू माए नबूवत है, ऐ जल जानाना। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ले सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लिम, सल्ले अला सैयदना व मौलाना मुहम्मद। जो लोग मदीने वाले की महफिल को सजाया करते हैं जी, जो लोग मदीने वाले की महफिल में आया करते हैं, उन लोगों को मेरे आका, उन लोगों को मेरे आका रोजे पे बुलाया करते हैं, बोलो हम लोगों को मेरे आका रोजे पे बुलाया करते हैं, बोलो अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन। हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए जी, हमको अपनी
तलब से सिवा चाही आका हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए जी हमको अपनी तलब से जैसे है वैसी अता चाहिए आप जैसे हैं वैसी अता चाहिए और क्यों कहूँ ये आता वो आपको इल्म है हमको क्या चाहिए जी आपको इल्म है हमको क्या चाहिए आप जैसे हैं वैसी आता चाहिए और भर के झोली मेरी मेरे सरकार ले भर के झोली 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 भर के झोली मेरी मेरे सरकार ले मुस्कुरा कर कहा और क्या चाहिए जी मुस्कुरा कर कहा और क्या चाहिए आप जैसे हैं वैसी आता चाहिए आप जैसे हैं वैसी आता चाहिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हबीब। एक बार और मोहब्बत के साथ दुरूद सलाम पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि कया रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि कया हबीब अल्लाह लपे सल्ले अला के तराने अश्क आँखों में आए हुए हैं ये हवाए फजा कह रही है आका तशरीफ लाए हुए हैं कैसे कह दूं के हाजिर नहीं है
कैसे मानो ये मुमकिन नहीं है, मुमकिन नहीं है, कैसे मानो ये मुमकिन नहीं है, इसे बढ़कर सुबूत और क्या दूँ, वो तसव्वुर में आए हुए हैं, इसे बढ़कर सुबूत और क्या दूँ, वो तसव्वुर में आए हुए हैं, ये हवाए फजा कह रही है आका तशरीफ लाए हुए हैं। ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعلى اله واصحابه وبارك وسلم। इंतहाई इख्तिसार के साथ दो हदीसें आपके सामने पेश करूंगा। इससे पहले अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर एक मरतबा मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद वाला आलिही व सहाबी बारिक वसल्लम सलातो व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। जो शख्स रोज़ाना 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है उसकी दोनों आँखों के दरमियान लिख दिया जाता है कि ये शख्स निफाक से और दोज़क की आग से बरी है। सल्लु अलल हबीब अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदी वाला आलिही व सहाबी बारिक वसल्लम सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिक व सहाबी का या हबीबल्लाह। तो दोस्तों और बहनों, जितना बन सके चलते फिरते उठते बैठते अल्लाह के प्यारे महबूब करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम के नजराने पेश किया करें। अल्लाह ताला हमें कसरत से दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आज की शब इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह ताला अन आपके विसाल की शब है। इस तरह ये बरकत वाली रात माह मुहर्रम का महीना रवा दवा है और गाजी इल्मुद्दीन इनके भी उर्स की रात है, तो ये बड़ी बरकतों से भरा इज्तिमा है। अल्लाह इस इज्तिमा को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। तीन चीज़ों की ख्वाहिश हर एक को होती है, कोई ऐसा नहीं है कि जो इसकी ख्वाहिश न करे, यानी कोई इंसान ऐसा शायद हो ही नहीं सकता इल्ला माशाल्लाह कि इसको ये ख्वाहिश ना हो। रिस्क की ख्वाहिश, दराजी व बिल खैर की ख्वाहिश और बुरी मौत से बचने की ख्वाहिश, ये ख्वाहिश हर इंसान में होती है कि अल्लाह मुझे रिस्क दे, मुझे बुरी मौत से बचाए और मुझे दराजी व उम्र बिल खैर अता फरमाए। ये तीनों ख्वाहिशें हर एक के दिल में होती हैं। ज़ाहिर है कि ये ख्वाहिशें बुरी भी नहीं, ये ख्वाहिशें बुरी भी नहीं हैं और इंसान के नफ्स को भी अच्छा लगता है कि वो साहिब रिस्क रहे, उम्र रसीदा रहे। और बुरी मौत से कौन पनाह नहीं मांगता। अलमान व लफीदी जलजलों में लोगों का बेचारा शहीद हो जाना है तो शहादत का रुतबा, लेकिन इस तरह का दुनिया से चला जाना अचानक अचानक, ये किस तरह कौन बर्दाश्त करता है। तो आइए मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला वसल्लम से अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला वसल्लम आप ही बता दीजिए कि दराजी उम्र बिल खैर चाहिए, रिस्क चाहिए और बुरी मौत से खात्मा चाहिए, हम क्या करें। तो जवाब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये आ रहा है हदीस पाक में कि तुम अल्लाह से डरो और रिश्तेदारों से हुस्न सुलूक करो, तुम्हें ये तीनों नेमतें अता कर दी जाएंगी। हकीकत हाल ये है कि ये दोनों चीज़ों से हम लोग दूर हैं। क्या किसी के
ایسے حالات ہیں کہ خدا نہ خواستہ صبح اگر اس کی آنکھ کھلی اور سورج نکل گیا تو اس کا رو رو کر جو ہے حال بے حال ہو گیا کہ یا اللہ میری نماز قضا ہو گئی. کیونکہ یہ تو طے ہے نا کہ جان بوجھ کر ایک نماز قضا کرنے والے کا نام جہنم کے دروازے پر لکھ دیا جاتا ہے. بھائی ہمارے گھر کے دروازے پر ہمارا نام لکھا ہوتا ہے نا تو ہمارا گھر کہلاتا ہے نا. بھائی جس کا نام لکھا ہوتا ہے جس دروازے پر وہ اسی گھر کہلاتا ہے نا. تو جان بوجھ کر ایک نماز قضا کر دینا جہنم کے دروازے پر نام لکھ دیا جاتا ہے. تو دوستو اللہ سے جو ڈرتے ہیں ان کا تو حال بے حال ہو جاتا ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ فجر کا وقت تھا اور جو ہے جماعت کا وقت قریب تھا کہ کسی نے آپ کو جگا دیا. جب آپ کو جگا دیا تو آپ نے پوچھا اے شخص تو کون ہے؟ تو روایت میں آتا ہے اس نے کہا میں ابلیس ہوں. آپ فوراً پوچھنے لگے کہ اے ابلیس تیرا کام تو لوگوں کو سلانا ہے مگر تو لوگوں کو نماز کے لیے کب سے جگا رہا ہے؟ کہا میرا کام لوگوں کو سلانا ہے مگر آپ کی ایک مرتبہ جماعت چلی گئی آپ اللہ کی بارگاہ میں اتنے روئے اتنے روئے اتنے روئے کہ اللہ نے آپ کو کئی گنا اس کا اجر ثواب جماعت سے بڑھ کر عطا فرما دیا. تو میں چاہتا تھا کہ آپ کو ایک جماعت کا ثواب ملے کئی گنا ثواب نہ ملے. اللہ کا ڈر اس کا نام ہے. اللہ کا ڈر اس کا نام ہے کہ اگر نماز قضا ہو گئی تو جان نکل گئی. ایک ٹائم میں کھانا چھوڑ دیا کہ آج میں ناشتہ نہیں کروں گا بھوکا جاؤں گا میری نماز کیسے چلی گئی. یعنی کچھ کھو گیا کسی کا کچھ کھو گیا ایسا ہو اس کا نام ہے اللہ کا ڈر. تو یہ کیا کیفیت میرے اندر ہے؟ اگر میرے اندر ہے تو مقام شکر ہے اور میرے اندر نہیں ہے تو یہ مقام عبرت ہے. ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے. تو تین خواہشیں ہر ایک کے دل میں ہوتی ہیں کہ وہ اچھی عمر پائے اچھا رزق پائے اور بری موت سے بچا رہے. اسے دو کام کرنے ہوں گے. ایک اللہ سے ڈرنا ہوگا کہ ساری برائی کی کاٹ اللہ کا ڈر ہے. ساری برائی کی کاٹ جتنی دنیا میں برائیاں ہیں اس کی کاٹ اللہ کا ڈر ہے. اللہ کا ڈر ہے بندہ نہیں کرے گا. جہاں ہم دنیاوی طور پر دیکھتے ہیں جس ملک میں قانون کا ڈر ہوتا ہے وہاں جرائم کم سے کم ہو جاتے ہیں بلکہ نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں. گاڑیوں کا چالان جو ہے دبئی میں اگر دیکھا جائے تو میرے خیال ہے ہمارے شہر کے حساب سے تو ایک آنا بھی نہیں ہوتا ہوگا. اگر دیکھا جائے تو اگر ہمارے چالان ہونا شروع ہو جائیں تو کیوں؟ کہ قانون کا ڈر ہے. قانون کا ڈر جو انسان کو اتنے بڑے بڑے نقصان سے بچا لیتا ہے. تو اللہ کا ڈر قانون تو سوپتا بھی ہے قانون کو تو اونگ بھی آ جاتی ہے. اللہ تو سونے سے بھی اونگ سے ہر چیز سے پاک مبر رہا ہے. وہ تو ہر وقت ہمیں دیکھ رہا ہے. وہ اپنے علم کے اعتبار سے ہمارے شریعت سے زیادہ قریب ہے. اپنے علم کے اعتبار سے ہماری شریعت سے زیادہ قریب ہے. تو دوستو اللہ کا ڈر پیدا کریں. اللہ کا ڈر کیسے پیدا ہوگا؟ جب موت کا تذکرہ کیا جائے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا راوی ہیں کہتی ہیں حدیث پاک کا خلاصہ بیان کر رہا ہوں کہ جو شخص دن میں 20 مرتبہ موت کو یاد کرتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ بستر پر مرنے کے باوجود بھی شہادت کا رتبہ دیتا ہے. بھائی کیوں؟ اس لیے کہ موت کی یاد جو ہے انسان کو ہمیشہ ہر بزا کرکرا کر دیتی ہے. موت کی یاد جو ہے اس کے ذہن و دماغ کو بدل دیتی ہے. مجھے تو مرنا ہے. ہمیں تو موت کے بارے میں سب کچھ پتا ہے. عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ آپ فرماتے ہیں ایک مرتبہ آپ نے ایک بڑے طاقتور بھرے ہوئے اونٹ کو دیکھا. روایت میں آتا ہے آپ نے ایک اونٹ کو دیکھا جو اونٹوں کے ریوڑ میں دوسرے اونٹوں کو مار رہا تھا کاٹ رہا تھا اور بڑا بدمست تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے قریب گئے. اللہ کے نبی ہیں نا, اللہ کے نبی جانوروں کی باتیں بھی سنتے ہیں جان سمجھ ان کی بات بولے بھی جانتے ہیں اللہ کی عطا سے, اور کسی کو کوئی پیغام دینا ہو تو پیغام بھی دے سکتے ہیں. آپ نے اس کے کان میں نہ جانے کیا کہہ دیا. بس
وہ اونٹ جو ہے جو جتنا بدمست تھا اتنا ہی وہ سست ہو گیا, اور سست کیا ہو گیا, کھانا پینا سب چھوڑ دیا, گھلنے لگا گھلنے لگا گھلنے لگا, ہڈیوں کا پنجرا بن گیا. پھر آپ جب وہاں سے گزرے تو آپ نے اسی چرواہے سے کہا کہ تمہارا اونٹ کہاں ہے, کہا وہ تو اسی ریوڑ میں ہے لیکن اب وہ اس کا حال ہی بدل گیا ہے. میں حال کیوں بدلا, آپ نے صرف اس کے کان میں یہ کہا تھا اے اونٹ تجھے مرنا نہیں ہے, ہمیں تو کوئی لاکھ روپے کہ تمہیں مرنا نہیں ہے, سچ بولو یار, سچ بولو یار, تمہیں مرنا نہیں ہے. اس اونٹ کو کہہ دیا تجھے مرنا نہیں ہے, یہ کہاں مستی بچا رہا ہے تو. تو میرے دوستو, تو بس اللہ کا ڈر اگر پیدا ہو گیا تو قسم خدا کی ہر منزل آسان ہو جائے گی, ہر منزل آسان ہو جائے گی. اور دوسری بات, رشتہ داری کے ساتھ حسن سلوک. یاد رکھیے کتنے اس معاشرے میں ایسے لوگ ہوں گے کہ جن سے پوچھا جائے گا تو اپنے خاندان میں کوئی ایسا ہے جس سے تمہارے دل میں مطلب نہیں محبت ہے, جو ہاں ہے, ہاں فلاں سے میری مجھے محبت ہے, فلاں سے محبت ہے, یعنی کوئی ایسا دو چار نکل آئے گی, ہاں فلاں خاندان ہے فلاں سے مجھے محبت ہے. لیکن ایسے کوئی ہو جس سے پوچھا جائے گا کیا ایسا شخص ہے کہ تمہیں اس اپنے خاندان اس سے تمہارے دل میں نفرت ہو, وہ بتائے نہ بتائے, لیکن حقیقت حال یہ کہ یہ بہت تھوڑے لوگ ہیں, بلکہ نمک آٹے میں نمک کے برابر, کیا کہیں, نمک کے دانوں کے برابر یہ لوگ نہیں ہیں کہ جن کا سینہ کینے سے خالی ہو, بغض سے خالی ہو, عداوت سے خالی ہو, حسد سے خالی ہو. دو سگی بہنیں ہیں نا, دو الگ الگ جگہ بیائی ہیں, ایک غریب کے گھر میں ایک امیر کے گھر میں, امیر بہن تکبر میں مری جا رہی ہے, غریب بہن حسد میں مری جا رہی ہے. تو میرے دوستو, اگر رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کریں اور اللہ سے ڈریں تو اللہ تبارک تعالیٰ کے نبی نے ضمانت دی ہے کہ تمہیں درازی عمر بالخیر دی جائے گی, تمہیں رزق دیا جائے گا اور تمہیں بری موت سے بچا لیا جائے گا. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر اپنا خوف پیدا کرے اور ہمارے اندر جو ہے وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھے برتاؤ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. دعا سے پہلے ایک مقدس عمل ہے کہ ہم مسلمانوں پر یہ لازمی ہے کہ دنوں کو برا نہ کہیں, زمانے کو برا نہ کہیں, دہر کو برا کہنا منع ہے, مگر بدقسمتی سے ہم لوگ کہہ بیٹھتے ہیں کہ یہ فلاں مہینہ منوس ہے. تو یہ جو مہینہ آنے والا ہے سفر کا, اس کے بارے میں جو ہے ہمارے آقا تو فرماتے ہیں لا سفر, سفر میں کچھ بھی نہیں ہے, لیکن قوم جو ہے سفر کو منوس مانتی ہے, منوس. تو آج ایک کتاب آپ کو ملے گی باہر سے 30 روپے ہدیے پر, اس کا نام ہی جو ہے کوئی مہینہ منوس نہیں ہے, اس کا نام کوئی مہینہ منحوس نہیں ہے. خامخواہ کیوں گناہگار ہوتے ہو, اللہ کے مہینوں کو منوس کہتے ہیں, اللہ کے مہینوں کو منوس کہنا. سفر کے مہینے میں تو بڑے بڑے عظیم کام ہوئے ہیں اور عظیم اور شخصیات کے جو ہیں دن ہیں. خود پاکستان کی سب سے عظیم ہستی حضرت دادا گنج بخش علی حجویری کا عرس بھی اسی مقدس مہینے میں ہوتا ہے. تو بہرحال جاتے ہوئے کتاب حاصل کیجئے گا. اب آئیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں, ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے. درود پاک پڑھ لیجئے. اللہم صلی بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین, جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ما هو احلو. یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین, یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا, یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہم انی اسلک باسمک الاعظم ردوانک الاکبر. اللہم انی اسلک بان لک الحمد. لا الہ الا انت الحنان المنان بدیع السماوات والارض, یا ذا الجلال والاکرام, یا ذا الجلال والاکرام, یا ذا الجلال والاکرام. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, وقنا عذاب القبر, وقنا عذاب الحشر,
وقنا عذاب الميزان اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديني والدنيا والآخرة توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا حلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت مغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الإصابة والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اے مالک اے بادشاہ اے کریم اے مہربان اے رحمان رحیم تیرے کروڑہا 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 کروڑ احسان کہ تُو نے ہمیں مسلمان بنایا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا اور آج ایک بار پھر تُو نے اپنے بندے اور بندیوں کے درمیان اجتماعی دعا کا موقع عطا فرمایا یقیناً ہم نے مالک تیرے پیاروں سے یہی سنا ہے جہاں 40 تیرے نام لیوا جمع ہو جائے وہاں دعا قبول ہو جاتی ہے الہ العالمین ہم سب تیرے بندے تیری بندیاں تیری بارگاہ میں اس ماہ محرم میں اور شہزادہ حسین امام علی مقام کے شہزادے امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے وصال کی اس شب میں تیری بارگاہ میں حاضر ہے اور تیرے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے سے مصطفیٰ جان رحمت کے اہل بیت والدین اصحاب کے وسیلے سے اور امام زین العابدین کے وسیلے سے انبیاء صدیقین شہداء اور صالحین کے وسیلے سے حضور غوث اعظم خواجہ و داتا و فرید و نظام الدین و شیخ معروف قرخی کے وسیلے سے غازی علم الدین اور تمام پیاروں کے وسیلے سے اور تیرے اونچے اونچے نام اور اسم اعظم کے وسیلے سے باری تعالیٰ باری تعالیٰ باری تعالیٰ باری تعالیٰ باری تعالیٰ ان تمام کے پیاروں کے وسیلے سے تجھ سے دعا مانگتے ہیں کہ ہم سب کی ہمارے ماں باپ کی ہمارے بھائی بہنوں کی ہمارے بیوی بچوں کی ہمارے کنبے قبیلے کی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک آج سے لے کر قیامت تک جتنے ایمان والے آئے موجود ہیں آئیں گے سب کی تمام امت کی بالخصوص ہمارے مفتی اشفاق صاحب قادری جو دو دن پہلے دنیا سے وصال فرما گئے ان کی اے اللہ بخشش و مغفرت فرما مغفرت فرما مغفرت فرما مغفرت فرما مغفرت فرما زلزلے میں جتنے تیرے نبی کے چاہنے والے شہید ہو گئے مغفرت فرما سب کی مغفرت فرما مغفرت فرما سبھی کی مغفرت فرما سبھی کی مغفرت فرما سبھی کی مغفرت سب کے گناہوں کو معاف کر دے مولا سب کے گناہوں کو معاف کر دے پروردگار سب کے گناہوں کو معاف کر دے اپنا خوف عطا فرما اپنا خوف عطا فرما اپنا خوف عطا فرما تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما تیرے خوف سے اے اللہ رہ کر زندگی دن رات قبر و حشر کی تیاری میں مصروف کر دے ہماری زندگی کو دن رات قبر و حشر کی تیاری میں لگا دے قبر و حشر کی تیاری میں لگا دے قبر و حشر کی تیاری میں لگا دے بری زندگی سے بچا اور بری موت سے بچا بری زندگی سے بچا بری موت سے بچا بری موت سے بچا جل کر پھٹ کر کٹ کر ڈوب کر ٹکڑے ٹکڑے ہو کر مرنے سے بچا زلزلوں طوفانوں سیلابوں تاؤنوں قحطوں اور سرخ آندھیوں سے بچا بم گولی دھماکے ایکسیڈنٹ قتل اور خود کش حملے سے بچا الہ العالمین بری زندگی سے بچا بری موت سے بچا اچھی زندگی عطا فرما اور اچھی واپسی عطا فرما اچھی زندگی عطا فرما اچھی واپسی عطا فرما اپنے پیاروں جیسی زندگی عطا فرما اور اپنے پیاروں جیسی واپسی عطا فرما اصحاب قبر سے بچا لے مولا بچا لے پروردگار بچا لے بچا لے اپنے عذاب قبر سے بچا لے دوزخ کی آگ سے بچا لے دوزخ کی آگ سے بچا لے دوزخ کی آگ سے بچا لے
رب العالمین جان کر انجانے میں, جان کر انجانے میں جتنے گناہ ہو گئے, جتنے گناہ ہو گئے, جتنے گناہ ہو گئے, تمام گناہوں سے دل کی گہرائی کے ساتھ ہم سب تیرے بندے, تیری بندیاں معافیاں مانگ رہے ہیں اور توبہ کر رہے ہیں. اے معافی کو پسند کرنے والے, اے توبہ کرنے والوں سے پیار کرنے والے پروردگار, ہماری توبہ قبول فرما اور تیرے مقبولین کا صدقہ جنہوں نے توبہ کے بعد اپنے آپ کو مکمل بدل لیا, ان بدلے ہو کا صدقہ ہمارے اندر بھی تبدیلی آ جائے, ہمارے اندر بھی تبدیلی آ جائے, ہمارے اندر بھی تبدیلی آ جائے, ہمیں بھی توبت النسوا کا نور نصیب ہوتا. الہ العالمین تجھے بشر حافی, تجھے فضیل بن عیاض, تجھے حبیب اجمی رضی اللہ تعالی عنہم کی توبہ کا صدقہ, اے اللہ ان تینوں عظیم ہستیوں کو تو نے ایسا بدلا, ایسا بدلا کہ یہ زمانے کے تاجدار اولیاء بن گئے. الہ العالمین تو اپنے کرم سے ہمارے اندر بھی تبدیلی عطا فرما, ہمیں بھی اب ہماری بھی کوئی نماز قضا نہ ہو, کوئی جماعت قضا نہ ہو, تکبیر اولی نہ جائے, پہلی صف نہ جائے, ایک ولولہ ہو, ایک شوق ہو, ایک جوش ہو کہ ہماری کوئی تکبیر اولی نہ جائے. الہ العالمین ہمیں, ہمارے بچوں کو, پوری امت کو پکا نمازی, سچا نمازی, پکا نمازی, سچا نمازی بنا دے. ہماری عورتوں کو ہے اللہ نمازی بنا دے. اے اللہ یہ نادان جب گھر سے خریداری کے لیے نکلتی ہیں تو راستے میں نہ جانے کتنی نمازیں ان سے قضا ہو جاتی ہیں. اے اللہ پروردگار ہماری عورتوں کو بے پردگی سے, بے حیائی سے, بازاروں کی رغبت سے چھٹکارا عطا فرما, بازاروں کی رغبت سے چھٹکارا عطا فرما, بازاروں کی رغبت سے چھٹکارا عطا فرما. سب کو پانچ وقت کا نمازی بنا, نیک بنا, پرہیزگار بنا, والدین کا فرما بردار بنا, سچا عاشق رسول بنا. یا اللہ نیکیاں کرنے, نیکیوں کو پھیلانے, برائیوں سے بچنے, دوسروں کو بچانے کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا, ہم پر, ہمارے ماں باپ پر, بھائی بہنوں پر, بیوی بچوں پر, خاندان والوں پر, تیرے نبی سے پیار کرنے والوں پر, تیرے حبیب کی امت پر رحم و کرم کر دے, رحم و کرم کر دے. ہر ناگہانی آفت سے بچا لے, مہلک بیماریوں سے بچا لے, حادثات سے بچا لے. اے اللہ برے واقعات اور برے حالات سے بچا لے. الہ العالمین بری زندگی اور بری موت سے بچا لے. سب کو نعمتوں سے مالا مال کر, عزتوں سے مالا مال کر, صحتوں سے مالا مال کر, روزیوں سے مالا مال کر, خوشیوں سے مالا مال کر, درازی عمر بالخیر سے مالا مال, امن عافیت اور سلامتیوں سے مالا مال, امن عافیت اور سلامتیوں سے مالا مال, امن عافیت اور سلامتیوں سے مالا مال, محبت, پیار, شفقت, مہربانی, دوستی, ہمدردی, بھائی چارگی سے مالا مال کر, رشتہ داروں کے ساتھ, پڑوسیوں کے ساتھ, تمام مسلمانوں کے ساتھ حسن زن سے مالا مال کر, اچھے برتاؤ سے مالا مال کر. اے اللہ حسن اخلاق کی دولت سے مالا مال, اخلاص کے نور سے مالا مال کر, عاجزی اور انکساری کے نور سے مالا مال. اچھی زندگی ہو, اچھی واپسی ہو, بری زندگی سے بچا, بری واپسی سے بچا. یا اللہ اخلاص کی دولت دے, عاجزی اور انکساری کی دولت دے, جود و سخا کا نور دے, ایثار اور قربانی کا نور دے. اپنے کرم سے ہر طرح کی ذلت سے, رسوائی سے, بدنامی سے, خواری سے بچا لے, ذلیل ہونے, رسوا ہونے, بدنام ہونے سے بچا لے, جیلوں میں چلے جانے سے بچا لے, اغوا ہو جانے سے بچا لے, بچھڑ جانے سے بچا لے, تھانوں کے چکر کاٹنے سے بچا, کوٹوں کے چکر کاٹنے سے بچا, اسپتالوں کے چکر کاٹنے سے بچا, اسپتالوں کی زندگی سے بچا, بستر کے بول و براز والی زندگی سے بچا, بستر پر بول و براز والی زندگی سے بچا, بستر پر بول و براز والی زندگی سے بچا. زندگی کی آخری نماز تک چل کر مسجد میں آنے سے بھری زندگی عطا فرما, اور سجدہ زمین پہ کرنے والی زندگی عطا,
کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنے کے بجائے مولا زمین پر سجدہ کرنے والی صحت عطا فرما، اپنے کرم سے اپنی عطا سے تمام بیماروں کو صحت عطا فرما، جن بیماروں نے کہا دعاؤں کے لیے کہلوایا اس اجتماع پاک میں، جتنے بھی تیرے نبی کے چاہنے والے تیرے حبیب کے ماننے والے اے اللہ ہمارے ساتھ دعا میں شریک ہیں، ہم سب کی، ہمارے ماں باپ کی، بھائی بہنوں کی، بیوی بچوں کی، خاندان والوں کی، محلے والوں کی، پڑوس والوں کی، ہمارے آقا سے پیار کرنے والے ہر امتی کی، زلزلے کے زخمیوں کی اے اللہ جلد ہر طرح کی بیماریاں دور فرما، جس کا جو زخم ہے وہ ٹھیک ہو جائے، جس کا جو درد ہے وہ ٹھیک ہو جائے، جو دواؤں گولیوں انجیکشنوں کے محتاج ہیں انہیں دواؤں گولیوں انجیکشنوں سے جان چھوٹ جائے، جنہیں آپریشن کروانا پڑ رہا ہے انہیں بغیر آپریشن کے صحت نصیب ہو جائے، بغیر آپریشن کے صحت نصیب، بغیر آپریشن کے صحت نصیب ہو جائے، اے اللہ خوشبودار زندگی عطا فرما، اے اللہ دواؤں بھری زندگی سے بچا لے، اپنے خزانوں سے سب کو رزق عطا فرما، حلال طیب روزی عطا فرما، پاکیزہ روزی عطا فرما، ستھری روزی عطا فرما، رزقن واسعہ رزقن حلالن طیبہ، رزقن واسعہ رزقن حلالن طیبہ، رزقن واسعہ رزقن حلالن طیبہ عطا فرما، ہاتھ پھیلانے سے بچا لے، ہاتھ پھیلانے سے بچا لے، ہاتھ پھیلانے والے سے بچا لے، دینے والے ہاتھ عطا فرما، دینے والے ہاتھ عطا، دینے والے ہاتھ عطا، اے اللہ حوث سے، حسد سے، کینہ سے، بغض سے، عداوت سے، بدگمانی سے، تکبر سے، ریاکاری سے، خود پسندی کے تمام منحوس عمل سے محفوظ فرما، یا اللہ جو بیچارے قرض دار ہیں ان کے سر سے قرض کا بوجھ اتار دے مولا، جن کے پیسے ظالم لوگ کھا کر بیٹھے ہوئے ہیں، دینے کی طاقت بھی ہے نہیں دیتے، ظالموں سے ایک ایک روپیہ نکلوا دے، ایک ایک روپیہ نکلوا دے، اے اللہ جنہوں نے لوگوں کے مکانات، زمینیں قبضہ کر لی ہیں اور جھوٹے مقدمے کر لیے ہیں، اے اللہ تمام جھوٹوں کو ناکام کر دے، جتنے بھی جھوٹے مقدمے کرنے والے ہیں ان کو ناکام کر دے، ان کے نصیب میں ہدایت ہے تو ہدایت دے، اور اگر ہدایت نہیں ہے تو ان کو ذلیل اور خوار کر دے، جو مسلمانوں پر جھوٹے الزام لگاتے ہیں، جھوٹے مقدمے کرتے ہیں، مسلمانوں کو پریشان کرتے ہیں، الہ العالمین ان کو ذلیل اور خوار کر، ذلیل اور خوار کر، ذلیل اور خوار کر، ان کا ساتھ دینے والوں کو بھی ذلیل اور خوار کر، الہ العالمین جتنے بے گھر ہیں انہیں رہنے کے لیے گھر عطا کر دے، اے اللہ جن کے مکان غیر کشادہ ہیں انہیں کشادہ مکان عطا کر، تیرے نبی کا فرمان ہمارے سامنے ہے کہ جس طرح تم دنیا میں اچھے پڑوسی کی دعا کرتے ہو، قبر میں بھی اچھی پڑوسی مانگو، اے اللہ ہمیں دنیا میں بھی اچھے ہمسائے نصیب ہو اور قبر میں بھی اچھے ہمسائے نصیب فرما، ہمیں ایسے قبرستان میں دفن ہونا نہیں ہے کہ جہاں بدکار لوگ دفن ہو، الہ العالمین ہمیں جنت البقیع میں دفن ہونا نصیب ہو جائے، جنت البقیع میں دفن ہونا نصیب ہو جائے، الہ العالمین الہ العالمین ہمیں دنیا میں بھی اچھے پڑوسی دے، اور تیرے نبی کے فرمان کے مطابق قبر میں بھی اچھے پڑوسی مانگو، ہم قبر میں بھی تیرے سے اچھے پڑوسی مانگتے ہیں، اچھی جگہ ہمیں دفن ہونا نصیب ہو، اور بقی سے بڑھ کر کیا اور اچھی جگہ ہو سکتی ہے، اے اللہ جنت البقیع میں مدفون نصیب فرما، اپنے کرم سے تمام بے اولادوں کو صدقہ جاریہ بننے والی اولاد عطا فرما، اور جو اولاد والے ہیں ان کی اولاد کو نافرمانی سے بچا، جن کی اولاد منشیات کی عادی ہے انہیں منشیات کی نوست سے بچا، جن کی اولاد باغی، گستاخ، بے ادب، بے شرمی اور بے حیائی والے کام کاج کرنے والی، انہیں ان تمام غلاظتوں سے نجات عطا فرما، ہماری اولاد ہمارا صدقہ جاریہ بنا، صدقہ جاریہ بنا، صدقہ جاریہ بنا، ہمارے مرنے کے بعد ہمارے جیتے جی اے اللہ ہماری اولاد ہمارا صدقہ جاریہ بنی رہے، یا اللہ جتنے دنیا بھر میں بے رشتہ ہمارے بھائی ہیں، بہن ہیں، بیٹیاں ہیں، اے اللہ جتنے ہمارے دنیا بھر میں مسلمان بے رشتہ ہیں ان کے بہترین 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 گھروں میں رشتے ہو جائیں، اے اللہ غلط لوگوں سے واسطہ نہ پڑے، دھوکے بازوں سے واسطہ نہ پڑے،
اور جن گھروں میں طلاق دینا کوئی بری بات نہیں سمجھا جاتا ایسے گھرانوں سے واسطہ نہ پڑے، مسلمانوں کا اچھے گھرانوں سے واسطہ پڑے، اچھے گھرانوں سے واسطہ، اچھی خواتین سے رشتہ ہو، اچھے لڑکوں سے رشتہ ہو، برے لوگوں سے سب کو بچا لے۔ اے اللہ اپنے کرم سے تمام میاں بیوی کی جدائیاں بھی ختم کر دے، گھروں کے جھگڑے بھی ختم کر دے، ہمارے شہر اور ملک کے جھگڑے بھی ختم کر دے۔ یا اللہ جو روٹے ہیں ان کو منا دے، جو بچھڑے ہیں ان کو ملا دے، جو بچھڑے ہیں ان کو ملا دے، جو اسیران اور غازیان ہیں ان کو رہائی عطا کر دے، وطن عزیز کو جو نقصان پہنچا رہے ہیں ان کو کیفر کردار پہنچا دے، جنہوں نے وطن عزیز کا پورا خزانہ خالی کر دیا ہے ان ظالموں کا پورا خزانہ خالی کر دے اور وطن کا خزانہ بھر دے۔ اے اللہ وطن کا خزانہ بھر دے، وطن کا خزانہ بھر، جو کچھ مانگ سکے سب کچھ اپنے فضل و کرم سے امام زین العابدین کے صدقے عطا فرما دے، حضرت غازی علم الدین کے صدقے عطا فرما، ہم سب کی اور پوری امت کی جملہ بیماریاں پریشانیاں دور فرما، سب کی جائز دعائیں مرادیں پوری فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللهم ربنا تقبل دعواتنا يا مجيب الدعوات، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال محمد، صلاه وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله۔ يا الله ہماری اس مسجد کے امام صاحب، اس مسجد کے مؤذن خادم پر خصوصی کرم فرما، ہمارے عارف سلیمان صاحب، ظہیر صاحب اور جتنے بھی لوگ یہ اجتماع کا اہتمام کرتے ہیں امام صاحب کے ساتھ مل کر، اور یہ سارا شیرنی کا اہتمام کرتے ہیں، پانی کا اہتمام کرتے ہیں، لوگوں کو دعوتیں دیتے ہیں، ان سب کے بیڑے پار کر دے، ان سب کے بیڑے پار کر دے، ان سب کے بیڑے پار کر دے، شرکا اجتماع کے بیڑے پار کر دے۔ آمین۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق ہی محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا السلام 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 یا حسین السلام، السلام السلام یا حسین السلام، السلام السلام یا حسین، جس کو دھوکے سے کوفے بولا یا گیا، جس کو بیٹھے بیٹھائے ستایا گیا، جس کے بھاگی کو زہر کھلایا گیا، جس کی گردن پہ خنجر چلایا گیا، جس کی گردن پہ خنجر چلایا گیا، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، السلام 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 یا حسین السلام، السلام السلام امام حسین، جن کو دھوکے سے کوفے بولا یا گیا، کر چکا وہ حبیب اپنی ہو جتما، لے کے اللہ اور اپنے نا کا نام، کوفیوں کو سنائے خدا کے کلام، کوفیوں کو سنائے خدا کے کلام، فدا ہو گیا شاہ خیر الانام، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، السلام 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 یا حسین السلام، السلام السلام
या हुसैन अस्सलाम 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 या हुसैन, जिसने हक करबला का अदा कर दिया, घर का घर सब सुपर्दे खुदा कर दिया, सबको चुम्मत की खातिर फिदा कर दिया, सबको चुम्मत की खातिर फिदा कर दिया, अपने नाना का वादा वफा कर दिया, उस हुसैन इब्ने हैदर पे लाखों सलाम अस्सलाम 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 या हुसैन अस्सलाम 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 या हुसैन अस्सलाम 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 इमाम हुसैन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم। اللهم يا كريم يا ربنا رحيم ودود, اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين। या अल्लाह या करीम, अपनी इज़्ज़त रहमत कुदरत के बिले किबरियाई के तोफ़ैल हम सब का यहाँ आना, हाजिर होना, सुनना, सुनाना और हज़रत अल्लामा मौलाना बशीर अहमद फ़रूक़ी साहब का यहाँ तशरीफ़ लाना कबूल और मंजूर फरमा। या अल्लाह या करीम, नबी रहमतुल्लाह अलमीन के तोफ़ैल जो कुछ दुआएँ हमारे लिए और तमाम मुसलमानों के लिए हुजूर की सारी उम्मत के लिए हजरत साहब ने मांगी, या अल्लाह कबूल और मंजूर फरमा। या अल्लाह या करीम, अपनी रहमत से करम से जनाब फरूकी साहब को या अल्लाह तवील उम्र नसीब फरमा और सेहत ईमान और सेहत जान के साथ नसीब फरमा। या अल्लाह हम सब को भी या अल्लाह सेहत जान और सेहत ईमान के साथ या अल्लाह जीना नसीब फरमा। या अल्लाह या करीम, फरूकी साहब जो हुजूर की उम्मत की खैर खाही में जो काम कर रहे हैं या अल्लाह उनमें बरकतें अता फरमा। या अल्लाह इनकी काफ़िशों में बरकतें अता फरमा, इन्हें हमेशा हमेशा सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा। या अल्लाह या करीम, हम सब को नबी रहमतुल्लाह अलमीन की उम्मत की ग़ुलामी करने की सआदत और वसाइल अता फरमा। या अल्लाह या करीम, अपनी रहमत से हम सब की जायज हाजतों को पूरा फरमा। बेहरमत सैयदुल अंबिया वल मुरसलीन सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही सैयदिना मुहम्मद व आलिही व सहबी अजमईन बिरहमतिक या अरहमर।